استاد محترم جناب محترم اسلم پیا صاحب نے خوبصورت اشعار لکھے اور آپ کی نظر کروں گا جناب الحاج شیخ شفیق خرم صاحب آپ کی نظر کروں گا سوچ تو ملتا ہے ود مدینے توجہ چاہوں گا سوچ تو ملتا ہے ود مدینے بخشی جاوے جد مدینے سوچ تو ملتا ہے ود مدینے سوچ تو ملتا ہے ود مدینے بخشی جاوے جد مدینے آقا دی منظوری ہووے آقا دی منظوری ہووے بندہ جاندا تد مدینے عاشق لوک مدینے جاندے عاشق لوک مدینے جاندے جاندے نہیں مرتد مدینے کاش میں کوئی سامان ہی ہوندا کاش میں کوئی سامان ہی ہوندا لے جاندا کوئی تد مدینے نور دی ہر دم بارش وسدی نور دی ہر دم بارش وسدی کرم ہوندا بے حد مدینے پیا جے سرکار بلاون پیا جے سرکار بلاون سالما جات مدینے سانو چک کے پھر ایک بار کہو اندنی سینے دا زور لگا کے کہو کیونکہ بخشش دا سامان مدینے بخشش دا سامان مدینے وندا خود رحمان مدینے ہووے دل دی صدر پورے جا کے پڑھا قرآن مدینے جے تو چاہنا بخشش بندیا جا کے تمبو تان مدینے سب تو وڈیاں وڈیاں مشکلاں ہومن جلدا تو اب میں دعوت نعت پاک دیتا ہوں خوبصورت آواز خوبصورت انداز سے پڑھنے والے ثنا خاں جناب محترم المقام لائق سد احترام جناب محترم محمد ساجد چشتی صاحب سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں بارگاہ رسالت امام میں ہدیہ عقیدت محبت پیش فرمائیں نعروں کی صورت میں استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سیدی مرشدی